बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ। तो ढेरों दुआओं के साथ, और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। व्यूअर्स, ये हफ्ता जो है जो शुरू हुआ है, इसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं दुनिया में चेंज हुई हैं। लाइक हमने पिछले हफ्ते से बल्कि हमने देखना शुरू किया है कि जो इसराइल की और फ़लस्तीन की जो जंग है वो शुरू हो गई है। ओवरऑल जो मखलूक खुदा है, इंसान जो हैं, हैवान, चरिंद परिंद सारे जो हैं वो डिस्टर्ब हैं ज़ाहिर है। और बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो अमल में आने जा रही हैं इस जंग के हवाले से। तो जब हम ये चीज़ देखते हैं तो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जो है ज़मीन पे अमन व अमान जो है उसको कायम दायम रखे, और हमारे सब के जो मामलात हैं अल्लाह ताला उन पर अपनी रहमतें रखे। क्योंकि जंग जो है वो काफ़ी बड़ी मुसीबत का दूसरा नाम है। देखें, अभी नकल मकानी जो है वो चल रही है, लोग गाड़ियाँ अपनी लेके जा रहे हैं, फ़लस्तीन को खाली कर रहे हैं, और जो एक तरह से कब्ज़ा जो है वो इसराइल का हो चुका हुआ है इसके ऊपर। मगर ये है कि अल्लाह ताला की जो रहमत है उसका तो कोई पता नहीं होता कि किस तरीके से क्या हो। मगर ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पेशीन गोइयाँ थी, जो क़यामत से मुतल्लिक़ आपने फरमाई, वो पूरी होने का वक्त जो है वो आहिस्ता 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 जो है वो करीब आता जा रहा है। तो ये इस्लाम की, कुरान की और हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हक़ानियत का मुँह बोलता सबूत है। ऑल्दो इट्स नॉट अ गुड थिंग टू हैव अ वॉर एनीवेयर इन दिस वर्ल्ड, बट द थिंग इज़ कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़ैसला है, जो वादा है, वो तो पूरा होने जा रहा है ना। बहरहाल अल्लाह पाक बीच में हमारे लिए आसानियाँ पैदा फरमाएगा, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक फरमान ये भी है कि इस्लाम का गलबा इस दुनिया के ऊपर होगा इंशाअल्लाह, और हम वो दिन देखेंगे। हम हैं या नहीं हैं, ये दिन आएगा ज़रूर इंशाअल्लाह। ये हफ्ता जो शुरू हुआ इसके लिए बहुत सारी दुआओं के साथ इसको शुरू करते हैं, और दुआ यही करते हैं कि अल्लाह पाक इस दुनिया में अमन जो है उसके मामला पैदा करना शुरू कर दे, और जो इंसानी जानों का ज़िया हो रहा है, जो प्रॉपर्टीज़ ख़राब हो रही हैं, जो भी अमन व अमान ख़राब हो रहा है, अल्लाह पाक इस हफ्ते के अंदर अपनी रहमतों की बरकतों के साथ जो है उसको ठीक कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। हम जनाब शुरू करते हैं अपना जो पहला बुर्ज है हमारा, बुर्ज हमल। हम इससे स्टार्ट करते हैं, और बुर्ज हमल का जो अरसा है वो है 21 मार्च से लेकर 20 अप्रैल तक। हमल जो है ये अरबी, उर्दू और फ़ारसी में हमल है, और इंग्लिश में इसको हम बोलते हैं एरीज। इसका जो रूलिंग प्लैनेट है वो है मरीख, जिसको हम मार्स बोलते हैं, और अलिफ, लाम, ऐन और ये जो हैं ये इससे मंसूब हरूफ हैं। अलिफ, लाम, ऐन ख़ास तौर पे इसका मतलब ये है कि जो बच्चे बच्चियां पैदा होते हैं इस बुर्ज के तहत इस अरसे में, उनका ताल्लुक जिनका ताल्लुक जो है बुर्ज हमल से है, उनके नाम आप अलिफ, लाम और ऐन से अगर रखते हैं तो बेस्ट रिजल्ट्स जो हैं वो उनकी ज़िंदगियों में नाम की वजह से भी अल्लाह ताला जो है वो पैदा करता है। और इसके साथ जो मंसूब दिन है वो है ट्यूसडे का, मंगल का दिन है, और दिन जो है वो मेरे रब के सारे बेहतरीन है, मगर हर सैयारे के साथ एक जो दिन है उसको मुकर्रर किया गया है, या एक सैयारे को एक दिन के साथ मुकर्रर किया गया है। लकी नंबर जो आप पूछते हैं वो इसका बनता है 9, और जो रंग आपकी ज़िंदगी पे, शख्सियत पे गहरे असरात डालते हैं वो हैं सुर्ख और किरमजी रंग। ये रंग आप पहनने में इस्तेमाल करते हैं, खाने पीने में, या दीगर तरीक़ों से अगर आप रेड कलर को यूज़ करते हैं तो इसमें होता ये है कि बहुत सारी जो जिस्मानी, तबई, रूहानी बीमारियां जो हैं अल्लाह ताला उनको दूर करता है, शिफा अता फरमाता है, प्रॉपर तरीके से अगर रंगों का इस्तेमाल आप कर लेते हैं। बहरहाल सुर्ख और किरमजी रंग जो है वो आपके लिए बेहतर है।
और जो कीमती पत्थर जेम स्टोन्स जो आपकी तकदीर को तो यकीनन तब्दील नहीं कर सकते, मगर ये है कि आपकी जिस्मानी तवानाइयाँ जो हैं उनके ऊपर बड़ा बेहतरीन असर डाल के आपकी ज़िंदगी में खुशियों वाली जो चीज़ें हैं वो लेके आते हैं। खूबसूरत रंग ज़िंदगी के जो हैं वो आप देखते हैं। और वो जो कीमती पत्थर हैं वो याकूत है, मरजान है, उसके बाद सुर्ख अकीक है और हीरा है। अब हम आते हैं जनाब आपकी इस हफ्ते की जो कैलकुलेशंस हैं उनकी तरफ। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि जो हेल्थ है वो इस हफ्ते में एरीज वालों की कदरे पिछले हफ्तों के मुकाबले में इस हफ्ते बहुत बेहतर होगी इंशाअल्लाह ताला। और दूसरा ये कि जो मोहब्बत के मामलात हैं, प्यार मोहब्बत रिश्तेदारी शादी, इसके मामले में मसरूफियत जो है वो रहती हुई नज़र आती है। और किस्मत का साथ भी इन मामलात में आप के अल्लाह ताला जो है वो कर देगा, किस्मत आपका साथ देती हुई इंशाल्लाह नज़र आती है। इसके अलावा जो लोग बिजनेस से रिलेटेड हैं उनके लिए भी ये वीक जो है वो अच्छा है इस लिहाज से कि कारोबारी मामलात में नसीब जो है वो यावरी करता हुआ नज़र आता है इस वीक के अंदर इंशाल्लाह। और जो लोग जॉब्स के साथ रिलेटेड हैं उनके लिए भी ये वीक इस लिहाज से बेहतर है कि प्लैनेट्स की पोजीशन जो है वो उन लोगों के लिए बहुत बेहतर है जो जॉब चेंज वाले सिनेरियो में जाना चाहते हैं। जॉब चेंज या बेटर ऑप्शन की तरफ जो लोग जाना चाहते हैं उनके लिए ये वीक इंशाल्लाह बहुत बेहतर है। जो लोग करियर अपना स्टार्ट कर रहे हैं नए, अभी जो पढ़ के निकले हैं मास्टर्स लेवल्स या ग्रेजुएशन लेवल के ऊपर, या आप समझ लें डॉक्टरेट या पोस्ट डॉक्टरल लेवल के ऊपर हैं, या रिसर्च लेवल के ऊपर जिन्होंने डिग्रीज की हैं, उनके लिए करियर स्टार्ट करने के लिए बहुत अच्छा वक्त है ये। अल्लाह ताला की काफ़ी ज़्यादा जो मेहरबानी है वो होती हुई नज़र आती है। और इस हफ्ते में आप ये देखिएगा कि जो हाउस वाइफ्स हैं वो बहुत ज़्यादा उनके लिए वीक जो है वो इस तरह से बेहतर है कि बच्चों से रिलेटेड जो मामलात आप समझ लीजिए कि कॉम्प्लिकेशन का शिकार थे वो थोड़ी सी बेहतर सिचुएशन लेते हुए सॉल्यूशंस की तरफ जाते हुए नजर आते हैं अल्लाह की मेहरबानी से। अच्छा, इसके अलावा जनाब ये है कि जो लोग इनामी स्कीमों में दिलचस्पी रखते हैं उनके लिए एरीज वाले हैं उनके लिए ये वीक जो है ये बेहतर है। आप प्राइज बॉन्ड्स लेते हैं, ओवरसीज जो लोग हैं वो लॉटरीज वगैरह का मामला करते हैं। एरीज तो इस हफ्ते में ज़्यादातर जो एनर्जी का पैटर्न है फाइनेंस के हिसाब से वो एरीज वालों के लिए एक्स्ट्रा फाइनेंस के लिए वो बेहतर वीक है। इसके अलावा रिश्तों में अगर हम देखते हैं तो एरीज और पाइसेस की कंपैटिबिलिटी का वीक है ये। एनर्जी पैटर्न्स जो मैच कर रहे हैं वो एरीज और पाइसेस के कर रहे हैं इस वीक के अंदर। इसका मतलब यह है कि अगर कोई रिश्ता आता है, कोई आपके साथ दोस्ती करना चाह रहा है अच्छे नोट्स के ऊपर, तो अगर वो पाइसेस है तो उसकी तरफ दोस्ती का हाथ जो है बढ़ाएं, या अगर उसने आपकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया हुआ है तो उस हाथ को आप थाम लीजिए, क्योंकि ये जो रिश्ता इस वक्त बनेगा इस वीक के अंदर जिन एनर्जी पैटर्न्स को हम देख के बात कर रहे हैं, ये जो वीक है ये बेहतरी लेके आएगा इंशाल्लाह रिलेशंस में, खासतौर पे एरीज और पाइसेस के लिए। अच्छा जी, अब इसके अलावा आपके लिए एक खास चीज़ मैं ये बताऊंगा कि एरीज वाले जो हैं वो इस वीक में मशीन्स को चलाने में या ड्राइव करने में थोड़ी एहतियात का दामन हाथ में रखें। रीज़न उसका ये है कि ये जो इस वक्त एनर्जी का पाथ है आप लोगों का वो थोड़ा सा डिस्टर्ब है। ये जो एक्लिप्स वाला मामला चल रहा है 14 अक्टूबर वाला, इसके वजह से तकरीबन एक हफ्ता 10 दिन आपको थोड़ा सा एहतियात करने की ज़रूरत है। अच्छा, फिर इसके अलावा आपके लिए जो सदकात मैं बताता हूँ हर हफ्ते एरीज वालों के लिए जो सदकात हैं, देखें सबसे पहले हम यही बात करते हैं उससे यकीन को देने चाहिए, और जितनी आपकी हिम्मत इस्तेदाद तौफीक है उसके हिसाब से दें। दोस्तों को देख लें, अजीज़ों रिश्तेदारों को देख लें, इसके अलावा जो महल्लेदार हैं उसके बाद देखेंगे किसको आपने देना है सदका, जिस पे लगता है उसको, जो हक रखता है उसको बड़े इज्जत एहतराम के साथ जो है वो दें और बताएं उसको कि जनाब ये सदका है। बाकी आप लोग जो दे सकते हैं सदका वो गंदम है, काला गुड़ है, मसूर की दाल है, बड़ा गोश्त है, सुर्ख कपड़ा है, सरसों का तेल है और जिंदा जानवर। अच्छा, ये सारी लिस्ट
मैं हमेशा बताता हूँ उसमें से जो आप देना चाहें वो आप दे सकते हैं, मगर ओवरऑल अगर आप अनाज का सदका देते हैं, किसी को खाना खिलाते हैं, किसी के लिए खाने का सामान आप उसको देते हैं, तो ये बड़ा बेहतरीन सदका है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो खाना खिलाने वाले अमल को या पोशाक पहनाने वाले अमल को जो है वो बहुत पसंद फरमाता है। तो ये देखिए, और इसके अलावा अपनी जो इबादत हैं उनको इंटैक्ट रखें। अपना जो कांटेक्ट है अपने क्रिएटर, गॉड, खालिक, रब, अल्लाह जो माबूद है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही है असल में, तो उसके साथ अपना रिलेशन जो है वो बेस्ट पॉसिबल तरीके से ऐसे अच्छा रखें कि डीड्स ऐसे करें कि वो हमसे राज़ी हो जाए। और इसके अलावा अपनी इबादत जो है उनको इंटैक्ट रखें। नमाज जो है उसकी पाबंदी लाजमी है। और इसके अलावा आपने ये करना है कि सूरह अखलास की तिलावत जो है ना वो आपने करनी है हर फ़र्ज नमाज के बाद। आप इसको 3 मरतबा या 5 मरतबा अव्वल व आखिर दरूद शरीफ पढ़ें, और फिर 3 या 5 मरतबा सूरह अखलास को आप हर फ़र्ज नमाज के बाद पढ़ते रहें। ये कोई ज़्यादा वो नहीं है तादाद, मगर ये है कि इससे ये होगा कि आपका जो वीक है वो बहुत खूबसूरती से जो है वो गुजर जाएगा इंशाल्लाह। जी नाज़रीन, अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे बुर्ज की तरफ जो कि बुर्ज सौर है। और इसको हम अरबी, उर्दू और फ़ारसी में तो सौर कहते हैं, और अंग्रेज़ी में हम इसको टॉरस कहते हैं। तो टॉरस का जो अरसा है वो 21 अप्रैल से 21 मई तक का अरसा है। इसका मतलब कि जो ख़वातीन हज़रात, मर्द, मेल, फीमेल इस अरसे के दौरान पैदा हुए हैं उनका ताल्लुक जो है बुर्ज सौर से यानी टॉरस से है। और इसका जो हाकिम सैयारा वो वीनस है, जिसको हम उर्दू, अरबी, फ़ारसी में ज़ोहरा कहते हैं। और बे और वाव से हरूफ, जो बे और वाव है ना हरूफ, इनसे नाम रखने चाहिए बच्चों और बच्चियों के जो इस बुर्ज के तहत पैदा होते हैं या पैदा होती हैं। ये याद रखिए कि जो नाम है ना उसका असर इतना गहरा होता है ज़िंदगी के ऊपर कि ज़िंदगी तो चले उसके ज़ेरे असर आती है। ज़िंदगी के बाद आपका नाम जिन जिन लोगों के साथ जुड़ा होता है उनकी ज़िंदगियों पे भी बहुत ज़्यादा असरअंदाज होता है। मिसाल है हमारी औलाद ख़ास तौर पे, उनकी ज़िंदगियों के साथ भी जो है मामला जब होता है तो हमारा नाम जब अटैच होता है तो वो चीज़ जो है वो असर करती है। अच्छा, इसके अलावा जो इससे मंसूब दिन है वो जुमे का दिन है। दिन जो है वो सारे बेहतरीन है मेरे रब के, मगर हर काम का एक मेरे रब ने तरीका बनाया हुआ है। कोई बेतरीका बेसबब काम नहीं किया मेरे रब ने। तो हर प्लैनेट के साथ या हर सैयारे के साथ एक दिन को जोड़ा हुआ, तो इसके साथ जो दिन है वो जुमे का दिन है। और इसके अलावा जो नंबर आप पूछते हैं ना कि लकी नंबर मेरा बता दें, इससे जो जुड़ा हुआ नंबर है वो 6 है, नंबर 6 है, और बड़ा बड़ा एनर्जी वाला नंबर है। कभी अगर मौका मिला तो हम नंबर्स की जो एनर्जी है रिलेट करती होगी इसके साथ, ज़ोडिएक साइंस के साथ, हम वो वीडियो भी करेंगे। सिर्फ आपकी सजेशन मुझे चाहिए होगी, बड़ा ज़बरदस्त टॉपिक हो सकता है। अच्छा, उसके अलावा हल्का नीला रंग या सब्ज़ रंग जो है वो आपके लिए अच्छा रंग है टॉरस वालों के लिए। रंग भी याद रखिएगा कि ज़िंदगी पे बड़ा गहरा इसका असर होता है, शख्सियत पे बड़ा गहरा असर होता है इसका। और ये रंग अगर आप पहनते हैं, ओढ़ते हैं, तो किसी चीज़ में इस्तेमाल करते हैं, इस रंग की कोई चीज़ इस्तेमाल करते हैं प्रॉपर, अगर आप इसको थेरेपी की ज़रूरत है, कलर थेरेपी की, वो लेते हैं, वो तरीका कभी हम बता सकते हैं कि किस तरीके से रंगों को यूज़ किया जाता है, तो वो फिर जो है वो हम करेंगे इंशाल्लाह। मगर ये कि सब्ज़ रंग या हल्का नीला रंग जो है वो अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो बड़ा अच्छा रहता है आप लोगों के लिए। इसके अलावा ओपल और सब्ज़ पुखराज जो है वो अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो वो ज़िंदगी के ऊपर किस्मत की तब्दीली में असर नहीं करेगा, क्योंकि किस्मत तब्दील नहीं होती पत्थर पहनने से। बॉडी की एनर्जीज जो हैं, हाँ, उनके ऊपर काम ज़रूर होता है, और बॉडी एनर्जीज जो हैं आपकी फ्रीक्वेंसीज, आपकी वेवलेंथ्स को चेंज करती हैं, तो बहुत सारे अच्छे फैसले हो जाते हैं अगर बॉडी एनर्जीज आपकी बेहतर हों। अच्छा, बार हम अब आते हैं आपके इस हफ्ते की तरफ कि आपका ये हफ्ता बुर्ज सौर वालों का कैसा गुजर सकता है, कैसा गुजरता हुआ नज़र आता है, कैसा हो सकता है। क्योंकि हतमी चीज़ जो है वो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास है। हमने अपनी कैलकुलेशन के ज़रिए बताने की कोशिश करनी है, आपको मशवरा देना है। जैसे एक डॉक्टर देता है कि आप ये चीज़ इस्तेमाल कर लें
اور یہ دوائی استعمال کر لیں، اللہ آپ کو صحت دے دے گا. تو یہ ہے کہ ہم نے سجیسٹ کرنا ہے، میں آپ کو سجیسٹ جو اپنی کیلکولیشن ہے اس کے تھرو کچھ چیزیں کرتا ہوں. وہ یہ ہے کہ اس ہفتے میں آپ کو اپنے اخراجات پر نظر ثانی کرنے کی شدید ضرورت ہے، اور بلا وجہ جو خرچ کرنے کی عادت ہے اس کو ختم کرنے کی بھی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، اس ہفتے دل کرے گا آپ کا کہ بلا وجہ خرچ کریں، کیونکہ ایڈیشنل انکم جو ہے وہ آتی ہوئی نظر آتی ہے، تو اس کو سیو کریں. آپ نے اپنے کریئر سے ریلیٹڈ کوئی بھی اگر امپورٹنٹ سٹیپ لینا ہے، پارٹنرشپ کرنی ہے، نئی جاب میں جانا ہے، چینج کرنا ہے، شفٹ کرنی ہے جاب، کوئی دیر نہیں کرنی. یہ ویک بہت اچھا ہے اس کے لیے انشاءاللہ. یہ ہفتہ جو ہے آپ کی لائف کو بدلنے کے لیے، آپ کے لیے منزل کو آسان کر سکتا ہے. یہ بات میری ذہن میں رکھیے گا. اور نیگیٹو تھاٹس اور جو وریز ہوتی ہیں، سٹریس، انگزائٹی، ٹینشن، ڈپریشن، اس کو آپ نے اس ہفتے اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دینا. ہر ایک شخص کے ساتھ آپ کوشش کریں جس کے ساتھ آپ کی بات چیت ہے، اس کے ساتھ بات چیت کے ذریعے معاملات کو طے کرنے کی، نمٹانے کی، سولوشن کی کوشش کرنی ہے. اور اپنی زندگی کو آپ نے اس ہفتے میں خوشی کے پیٹرن کے اوپر جو ہے نا وہ لے کے آنے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ اس ویک بھی بہت اچھی انرجیز جو ہیں. آپ یہ سمجھ لیجئے کہ سورج گرہن کے جو پوسٹ افیکٹس آئیں گے اس کے اندر کچھ اچھی چیزیں بھی آپ کے ساتھ ہونے جائیں گی، جس کے اندر یہ ہے کہ آپ اپنی جو شخصیت ہے اس کو ری موڈیفائی کر سکیں گے. اچھا، یہ ریلیشنز کی میں بات کر رہا ہوں کہ اس وقت آپ کو جس ایک ساتھی کی ضرورت ہے وہ آپ کی انفیکٹ زندگی میں داخل ہو چکا ہے، اور اس کے ساتھ آپ کو ایک شاندار وقت گزارنے کی ضرورت ہے. اور کوشش یہ کرنی چاہیے کہ شاندار وقت جو ہے وہ گزرتا ہوا نظر آئے، کیونکہ یہ ویک جو ہے اچھی کمپینینشپ کا ویک ہے. اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کا ٹائم جو ہے وہ اپنی جو آپ کی اسپاؤس ہے یا جو آپ کا لائف پارٹنر ہے اس کے ساتھ اچھا گزرتا ہوا نظر آتا ہے. سنگل افراد جو ہیں ان کو بہت جلدی اسی ہفتے کے اندر ایک بڑا انرجیٹک پرجوش قسم کا لائف پارٹنر جو ہے وہ ملنے کی امید ہے انشاءاللہ تعالی. انسان تو دیکھیں نا بیسٹ کے لیے ہوپ کرتا ہے. انرجی جو ہے وہ اس ویک کی ٹورس کے لیے یہ ہے. باقی یہ ہے کہ اگر آپ اپنی آمدن کو اور بڑھانا چاہ رہے ہیں تو یہ ویک آلریڈی ایکسٹرا انکم کا ویک ہے. آمدنی کو بڑھانا چاہ رہے ہیں تو آپ بجائے اوور سپینڈ کرنے کے جو آپ کے پاس ایڈیشنل انکم آئی ہے اس کو کہیں انویسٹ کرنے کی کوشش کریں، کوئی نیا کام شروع کرنے کی کوشش کریں. اس ویک میں شروع ہوا کام جو ہے وہ آپ کو آگے گینز جو ہے وہ ریپ کرتا ہوا دیتا ہوا نظر آتا ہے. اور باقی یہ ہے کہ اگر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ بڑی کوئی اچھی جگہ ہے، آپ چاہے ملازمت کر رہے ہیں یا آپ کاروبار کر رہے ہیں، آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ جگہ اچھی ہے، یہاں پہ سرمایہ کاری ہو سکتی ہے، لینڈ ہو سکتا ہے، گولڈ ہو سکتا ہے، میٹلز ہو سکتی ہیں، کوئی کموڈیٹیز ہو سکتی ہیں. آپ کو جو جگہ صحیح نظر آ رہی ہے، آپ کا جو گٹ فیلنگ، آپ کا جو انٹیوشن، وجدان آپ کا جو کہہ رہا ہے کہ یہاں پہ کرنی چاہیے تو ضرور کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ عطا کرے گا انشاءاللہ. صرف ایک کام آپ نے یہ کرنا ہے اس ویک میں، ہمیشہ ہی کرتے رہنا کہ دوسروں کے جو عیب اور غلطیاں ہیں نا ان کو آپ اوپنلی ڈسکس مت کریں، مطلب دس از ناٹ گڈ. اور یہ ہے کہ سفر جو ہے اگر ہم دیکھتے ہیں تو کوئی خاص نہیں ہے. چھوٹے چھوٹے سفر جو ہیں شاید انٹرنل جو چھوٹے سفر ہیں آپ کو کہہ لیں ان سائڈ دا سٹی وہ یا ان سائڈ دا کنٹری وہ آپ کو درپیش آ سکتے ہیں. باقی اس ہفتے میں اگر ہم دیکھتے ہیں کہ بیسٹ میچ آپ کا کس کے ساتھ بن رہا ہے تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایکویریس جو ہے ایک ایسا زوڈیک سائن ہے جو اس ویک میں آپ کا بیسٹ کمپینین ثابت ہو سکتا ہے. اس کے اندر دیکھیں اگر ٹورس والوں کی شادی، منگنی، نکاح یا کوئی اس طرح کے معاملات جو ہیں یا کسی کے ساتھ رشتہ طے ہونے کی بات ہو رہی ہے تو اگر وہ ایکویریس ہے تو آپ سمجھ لیجئے کہ آپ ایک خوش قسمت ٹورس ہیں جس کے ساتھ ایک خوش قسمت جو ہے برج وہ جڑے گا اور زندگی جو ہے انشاءاللہ بہترین ہوگی. باقی جو ہیں رشتے اگر ہوتے ہیں آپ کے تو یہ اوور آل ویک ٹورینز کے لیے جو ہے یہ بہتر ہے، مگر اس میں بیسٹ میچ جو ہے رشتے کے حساب سے وہ ایکویریس ہے. اچھا، جو ہے نا ہاؤس وائفز ان کے لیے میں یہ ایڈوائز کروں گا کہ اپنے سر اور گردن سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں نا ہیلتھ میں
ان کا خاص خیال رکھیں. اپنے چیک اپس جو ہیں وہ اس ویک میں کروائیں. اگر کوئی میڈیسن آپ کو چینج کرنی ہے تو وہ ضرور کریں, اور سٹریس سے پرے رہیں. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ معاملات ٹھیک کر دیتا ہے, آپ کے سٹریس کرنے سے چیزیں ٹھیک نہیں ہوا کرتی. اچھا, اب اس کے علاوہ جناب میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ آپ نے صدقات نارملی کیا دینے ہوتے ہیں. صدقات جو ہیں نارملی آپ لوگوں نے دینے ہوتے ہیں سفید کھیر, سفید رنگ کا کپڑا, سرخ رنگ کا کپڑا, چاندی, دہی, اناردانہ, آٹا, انڈے, چاول, گوشت, سفید جانور. دیکھیں کتنی نعمتیں اللہ تعالیٰ کی, ساری اگر دینے کی کیپیسٹی ہے تو سب دیجیے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کیپیسٹی کم ہے, اللہ تعالیٰ بڑھا دیتا ہے اس کو, تو اس میں سے کوئی ایک آدھ چیز جو ہے اپنی جو بساط اور توفیق ہے اس کے حساب سے دے دیجیے. اس کے علاوہ اپنا جو کانٹیکٹ ہے اپنے اللہ کے ساتھ, گاڈ کریٹر کے ساتھ, اللہ رب العزت کے ساتھ انفیکٹ جو ہے اپنا بالکل صحیح رکھیں, کیونکہ اصل کام دنیا میں بھی وہی آتا ہے اور دنیا کے بعد بھی اسی نے آنا ہے. تو اس کے ساتھ دوستی, اس کے ساتھ اچھا ریلیشن, اچھا گمان اس کے ساتھ رکھیں, پلس اپنی عبادات جو ہیں وہ پراپر کریں. نماز اپنی جو ہے اس کو پراپر طریقے سے ادا کریں. اور دوسرا یہ کریں کہ ہر فرض نماز کے بعد آپ ایک تسبیح جو ہے الحمدللہ رب العالمین, یہ جو پہلی سطر ہے سورہ فاتحہ کی, یہ ایک تسبیح جو ہے یہ آپ کرتے رہیں. کیونکہ دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ پہ مہربان ہوگا اس ہفتے میں, آگے بھی ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ, تو اس کی نعمتوں, رحمتوں, برکتوں کا شکر ادا کرتے رہیں. ہر فرض نماز کے بعد اول و آخر درود شریف 3, 5, 7, 11 مرتبہ, اور پھر درمیان میں آپ نے الحمدللہ رب العالمین کو پڑھتے رہنا ہے. جی ویورز, اب ہم بڑھتے ہیں اپنے تیسرے زوڈیک سائن جو کہ جیمنائی ہے, جس کو ہم اردو, عربی, فارسی میں کہتے ہیں جوزا. اور اس کا جو عرصہ ہے وہ 22 مئی سے 21 جون تک کا ہے. عرصہ جو ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جو افراد, چاہے وہ خواتین ہیں حضرات ہیں, جو اس عرصے کے دوران پیدا ہوئے, ان کا تعلق جو ہے وہ برج جوزا کے ساتھ ہے, جیمنائی کے ساتھ ہے. اور اس کے اوپر جو رولنگ پلانٹ ہے, حاکم سیارہ جو ہے وہ ہے عطارد, جس کو ہم انگلش میں مرکری کہتے ہیں. اور جو اس سے منسوب حروف ہیں جس سے آپ کو نام رکھنے چاہیے بچوں اور بچیوں کے جو اس برج کے تحت پیدا ہوتے ہیں, قاف جو نقطے والا ہے یا کاف, اس کے ساتھ آپ نام رکھیں. کیونکہ نام کا جو اثر ہے وہ بہت زیادہ گہرا ہے زندگی کے اوپر, یہ یاد رکھیے گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بہت ساری جگہوں پہ احادیث کے اندر یا روایات کے اندر آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ایمفیسس جو ہے نا وہ دیا ہے پراپر نام کے اوپر رکھنے کے لیے. تو نام جو ہے وہ زندگی اور زندگی کے بعد جو ہے وہ اثر انداز رہتا ہے. اچھا, اس سے منسوب جو دن ہے وہ بدھ کا دن ہے, یہ یاد رکھیے گا. دن سارے بہترین ہیں میرے رب کے, کیونکہ میرے رب کا کوئی کام حکمت کے بغیر نہیں ہے. بدھ کا دن بہرحال اس سے منسوب ہے. اور لکی نمبر جو آپ پوچھتے ہیں وہ نمبر 5 ہے. کنفیگریشن کا نمبر بھی اس کا 5 ہے, اور ایسٹرولوجیکل کنفیگریشن کا اور لکی نمبر بھی 5 ہی کنسیڈر کیا جاتا ہے. اور جو کلرز ہیں ان کا مطلب استعمال جو ہے اگر آپ پراپر طریقے سے کرتے ہیں, پیلے رنگ کا یا ملٹی کلر آپ پہن سکتے ہیں, یوز کر سکتے ہیں, کھا سکتے ہیں. آپ نے دیکھنا ہے کہ کھانے میں کون سی چیزیں جو ہیں وہ ملٹی کلرڈ ہو سکتی ہیں. مطلب اگر پراپر طریقے سے ان رنگوں کا استعمال کرتے ہیں تو زندگی کے اوپر بہت بہترین اثر جو ہے وہ ڈیولپ ہوتا ہے. بہت ساری چیزیں پراپر رنگوں کے استعمال سے جو ہے اگر آپ اپنے برج کے حساب سے یوز کر رہے ہیں تو آپ کو بہت ساری آسانی اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے. کیونکہ رنگ بھی اللہ تعالیٰ نے بنایا, اور کوئی مقصد ہی ہوگا تو بنایا ہے نا رنگ اللہ تعالیٰ نے. باقی سبز عقیق ہے, زمرد اور فیروزہ. فیروزہ جو ہے بیسیکلی وہ آپ کی جو روحانیت ہے اس کے ساتھ زیادہ ڈیل کرتا ہے. عقیق, سبز اور زمرد جو ہے وہ آپ کی باڈی انرجیز کو ٹھیک کرتا ہے. قسمت, تقدیر کے اوپر اس کا کوئی اثر جو ہے وہ نہیں ہوتا. آپ کی جو جسمانی قوت ہے ان کو بہتر کرتا ہے. اچھا, اب اس ہفتے کی کیلکولیشن کو دیکھتے ہیں کہ آپ کا یہ ہفتہ کیسے رہتا ہوا نظر آتا ہے, کیسا گزر سکتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اس ہفتے میں نا مشتری اور مریخ جو ہیں وہ آپ کو اپنے منصوبوں اور عزائم کے ساتھ آگے بڑھنے کی ترغیب دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. آپ لوگ جو ہیں بیسیکلی بڑے بڑے خواب دیکھنا پسند کرتے ہیں اور مشکلات کے باوجود ہمیشہ بلند مقصد رکھتے ہیں.
جو بیسیکلی آپ کے لیے کامیابی کی علامت ہوتا ہے. اور یہ ہفتہ بھی آپ کی جو یہ خصوصیات ہیں ان کے لیے اللہ کی مہربانی سے یہ ہفتہ فائدہ مند ثابت ہونے والا ہے آپ کی ان خصوصیات کے لیے. اس ہفتے ڈریم بگ، بڑے خواب دیکھیں اور کوشش کریں کہ ان کو پورا کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. مطلب یہ ہے کہ اگر آپ مثال کے طور پہ جاب کر رہے ہیں تو کسی بہتر جاب کی طرف اگر اپنا آپ سی وی بھیجتے ہیں تو اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائے گا انشاءاللہ. اگر آپ بزنس میں ہیں، چھوٹے انویسٹر ہیں، تھوڑی سی بڑی انویسٹمنٹ کرنا چاہیں گے، بہتر سے بہترین یا بہتری کی طرف جانا چاہیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی اس ہفتے میں مدد کرے گا. اللہ ویسے ہمیشہ ہی مدد کرتا ہے، مگر یہ جو ہفتہ ہے یہ خاص طور پہ آپ کے لیے جو جیمنائی والے ہیں ان کے لیے یہ بہترین ہفتہ ہے. اچھا، اس ہفتے میں آپ کو کافی محنت کرنی ہے اور زندگی کو مزید کامیابیوں کی طرف انشاءاللہ بڑھانا ہے. اور اس ہفتے میں یہ ہے کہ آپ اپنے ریلیشنز، چاہے آپ کے شادی شدہ ریلیشنز ہیں، دوستی والے ریلیشنز ہیں، بچوں کے ساتھ ریلیشنز ہیں، بہن بھائیوں کے ساتھ ریلیشنز ہیں، اس ہفتے میں ریلیشنز کو آپ جو ہے لے کے مزید آگے بڑھ سکتے ہیں ان اے ویری پازیٹیو وے، اور اپنی زندگی کو آپ خوشگوار بنا سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کی مدد مہربانی کے ساتھ انشاءاللہ. یہ ہفتہ بیسیکلی آپ کے لیے بڑا ایک اچھا شاندار ہفتہ ہے، خاص طور پہ ہاؤس وائفز کے لیے میں بات کروں گا، کیونکہ اس میں جو ہاؤس وائفز ہیں وہ اپنے پیارے رشتوں کے ساتھ بہت سارا اچھا کوالٹی ٹائم گزار سکیں گی. اور یہ ہفتہ اوور آل ٹورینز کے لیے آپ سمجھ لیجیے کہ ایک ایسا انرجیٹک ہفتہ ہے کہ جس میں آپ کو ایک بڑی اچھی انرجی جو ہے وہ محسوس ہوگی انشاءاللہ، اور وہ والی انرجی آپ کو ڈائیورٹ کرے گی ترقی اور کامیابی کی طرف. اچھی سوچ آئے گی تو قدم بھی اچھا جو ہے وہ جلدی بھی بڑھے گا، اور اچھا قدم جو ہے وہ بھی بڑھائیں گے آپ اللہ تعالیٰ کی مدد کے ساتھ. اور اپنے لیے کوشش یہ کریں، میں اوور آل آپ کو میسج یہ دیتا ہوں کہ اپنے لیے نئے مواقع جو ہیں وہ تلاش کریں اور کامیابیوں اور بلندیوں کی طرف بڑھیں اللہ تعالیٰ کا نام لے کر. اس ہفتے میں جو بیسٹ میچ بنتا ہے جیمنائی کا وہ کیپریکون کے ساتھ بنتا ہے رشتوں کے حوالے سے، چاہے دوستی کا رشتہ ہے، چاہے ماں باپ اور اولاد کا رشتہ ہے، چاہے بہن بھائیوں کا رشتہ ہے، یا پھر شادی منگنی نکاح سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں وہ رشتہ جو اگر بنتا ہے تو یہ بہترین ٹائم ہے جیمنائی کا کیپریکون کے ساتھ. باقی بھی ٹھیک ہے، مگر اس وقت جو انرجی پیٹرن ان دو زوڈیک سائنز کا آپس میں اچھا میچ ہو رہا ہے، اس حساب سے اگر آپ کو کوئی ایکسٹینڈ کرتا ہے اپنا ہاتھ کیپریکون تو آپ اپنا ہاتھ جو ہے وہ بڑھائیں، اور جو رشتہ ہے، شادی ہے، دوستی ہے، یا جو بھی معاملات ہیں اس کو آپ بنائیں. یہ آگے جا کے اللہ اس کو بہت بہترین کرے گا انشاءاللہ. اچھا، سفر سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں آپ کے وہ اس ہفتے میں نارمل ہیں، مطلب کوئی ایکسٹرا آرڈینری سفر ہوتا ہوا نظر نہیں آتا. ہاں، جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ وہ اپنے سفر کو اکتوبر کے بعد، نومبر سے لے کے مارچ تک جو اگر کوئی پلاننگ کا ٹائم ہے اسٹوڈنٹس تو وہ پلان کر لیں. یہ پلاننگ کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے، اس میں جو بھی ریکوائرمنٹس ہیں وہ پوری کر لیں. صدقہ جو ہے وہ آپ لوگ دیجئے، آپ دے سکتے ہیں ثابت مونگ دے سکتے ہیں، سبز کپڑا دے سکتے ہیں، گائے کا گھی دے سکتے ہیں، فیروزہ اور پرندوں کا گوشت. ٹھیک ہے، جو لسٹ ہے وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی. جو اس میں سے استعداد اور اطاعت ہے وہ دیں. صدقہ جو ہے رد بلا ہے، اور مستحقین کو دیکھیے کہ کون ہے. چیریٹی بگنز ایٹ ہوم آلویز، یہ ذہن میں رکھیے گا. اپنے سے قریب تر لوگوں کو دیکھنا شروع کریں اور پھر اس اسفیئر سے، اس دائرے سے باہر جائیں، پھر وہاں دیں. اس کے علاوہ اپنا جو ریلیشن ہے اپنے کریٹر گاڈ، خالق اللہ رب العزت کے ساتھ بہترین سے بہترین رکھنے کی کوشش کریں، کیونکہ خالق نے تخلیق کیا، دنیا میں بھی وہی کام آئے گا، دنیا کے بعد بھی اسی نے کام آنا ہے انشاءاللہ. اپنی جو نمازیں ہیں، اپنی عبادات ہیں، جس مسلک سے بھی ہیں، سجدہ تو اللہ رب العزت کو ہی کر رہے ہیں، کلمہ تو نبی پاک کا ہی پڑھ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اپنا ریلیشن جو ہے اللہ کے ساتھ، اس کی مخلوق کو راضی کر کے جو ہے وہ بہترین اس کا جو ہے اس کی رضا، اس کا راضی ہونا لیں اپنے لیے. اور اس کے علاوہ یہ کیجئے کہ ہر فرض نماز کے بعد آپ دو کام کر سکتے ہیں. دیکھیں، یا تو آپ یا اللہ یا حسیبو یہ ایک تسبیح پڑھ لیں، اول و آخر درود شریف 3 5 7 11 مرتبہ کے ساتھ،
یا پھر آپ یہ کر سکتے ہیں کہ سورہ فلق سورہ والناس جو ہے وہ فجر کی نماز کے بعد 33 مرتبہ روزانہ اول و آخر 3 5 7 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ آپ پڑھ لیں، یا دونوں کام آپ کر لیں، تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کے حق میں بہت ساری چیزیں آپ کے وہم و گمان کے بغیر جو ہے وہ بہترین کر دے گا انشاءاللہ۔ جی ویورز، ہم اپنے اگلے برج سرطان کی طرف بڑھتے ہیں، جس کو عربی، اردو، فارسی میں کہا جاتا ہے سرطان، اور انگلش میں ہم اس کو کہتے ہیں کینسر۔ اس کا عرصہ جو ہے وہ 22 جون سے شروع ہوتا ہے اور 23 جولائی تک چلتا ہے۔ عرصے کا مطلب یہ ہے کہ جو اس عرصے میں پیدا ہوئے ہیں لوگ، مرد ہیں، حضرات ہیں، خواتین ہیں، ان کا تعلق جو ہے وہ برج سرطان کے ساتھ ہے۔ اور برج سرطان کا جو پلانٹ رول کرتا ہے وہ مون ہے، قمر سیارہ جو ہے وہ قمر اس پہ حاکم ہے۔ اور دوسرا یہ کہ یہ سرطانی جو ہیں ان کے موڈز جو ہیں، موڈ سوئنگز بڑی جلدی جلدی آتے ہیں، کیونکہ قمر جو ہے وہ 52 گھنٹے میں اپنا گھر تبدیل کر جاتا ہے۔ بہرحال تو ہے اور گول ہے جو ہے اس سے آپ کو نام رکھنے چاہیے جو افراد سرطان کے تحت پیدا ہوتے ہیں۔ اور جن لوگوں کے پاس گنجائش ہے، جن کے بچے بھی چھوٹے ہیں، برج سرطان سے تعلق ہے اور نام ان کے ہے اور ہے سے نہیں ہے، تو میرا مشورہ ان کو یہ ہے، اگر نام چینج کیے جا سکتے ہیں تو ہے اور ہے کنڈے والی جو ہے ہوتی ہے اس کے ساتھ آپ نام بچوں یا بچیوں کے رکھتے ہیں، کیونکہ نام کا اثر جو ہے پوری زندگی میں پلس مائنس کرتا ہے اور اس کے بعد بھی، تو نام کا اثر جو ہے وہ بہت گہرا ہے، تو نام اپنا دھیان سے رکھیں۔ اور اس سے جو منسوب دن ہے وہ پیر کا دن ہے، دن سمجھیے کہ سارے بہترین ہیں میرے رب کے، بس یہ ہے کہ ایک طریقہ کار میرے رب نے، پیارے رب نے بنایا ہوا ہے، ہر برج کے ساتھ یا ہر سیارے کے ساتھ ایک دن کو جوڑ دیا ہے، منسلک کر دیا ہے۔ اس کا جو لکی نمبر ہے وہ ہے نمبر 2، اور رنگ جو ہے اس سے ریلیٹڈ وہ وائٹ بھی ہے، اور دودھیا رنگ جس کو ہم آف وائٹ کہتے ہیں نا، وہ رنگ بھی ہے۔ تو رنگ جو ہے نا وہ اس کا اثر بہت گہرا ہوتا ہے زندگی کے اوپر۔ آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ جو بیسٹ کلرز ہیں اپنے برج کے حساب سے ان کا استعمال ضرور کریں، اور در نجف اور سفید مرجان اور حجر القمر اور موتی یہ آپ پہن سکتے ہیں۔ قسمت کو، تقدیر کو یہ یقین رکھیں کہ یہ بالکل تبدیل نہیں کر سکتے، کیونکہ اگر آپ ایسا سمجھ لیں گے نا کہ میں نے در نجف پہن لیا، یا میں نے مرجان پہن لیا، یا میں نے عقیق پہن لیا، کوئی بھی، اور یہ اس سے میری قسمت تبدیل ہو جائے گی، تو یہ یقین رکھیں پھر شرک میں چلے جائیں گے آپ۔ پتھر تقدیر نہیں چینج کرتے، باڈی انرجیز کو جو ہے وہ ہمیشہ بہتر کرتے ہیں، اور پھر انسان جو ہے وہ بہترین فیصلے لیتا ہے، پھر جو ہے وہ چیزیں بہتر ہونا شروع ہوتی ہیں، باڈی انرجیز کو ٹھیک کرتے ہیں۔ واٹر ایلیمنٹ کے ساتھ ان کا تعلق ہے سرطانی افراد کا۔ اس ہفتے کی کیلکولیشن جو ہے وہ یہ ہو سکتی ہے کہ آپ کو اس ہفتے اپنے اخراجات پہ نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ جو ہے نا مریخ اور یورینس وہ آپ کے دباؤ اور تناؤ میں اضافہ کر سکتے ہیں، خاص طور پہ منی ریلیٹڈ میٹرز یا ایموشنل میٹرز جو ہیں ان کے اندر۔ آپ کو پوری کوشش یہ کرنی ہے اس ویک میں ویسے بھی کہ اپنے دماغ کو ٹھنڈا رکھنا ہے، آپ نے پرسکون رکھنا ہے، اور اس کی وجہ سے آپ کی جان پیچیدگیوں سے چھوٹ سکتی ہے، ٹھیک ہے، اور زندگی میں اللہ کی مہربانی سے سکون پیدا ہو سکتا ہے۔ اس ہفتے آپ کو پورے طریقے سے الرٹ چوکنا رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ ایسے فیصلے کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں جن پہ کہیں آپ کو خدا نخواستہ پچھتانا نہ پڑے۔ بہت احتیاط کے ساتھ، سوچ سمجھ کے ساتھ، سوچ بچار کے ساتھ چلیں۔ اس ہفتے اپنے جو پیارے رشتے ہیں ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں۔ اپنا جو آپ کا ایٹیٹیوڈ ہے ٹورڈز لائف، ٹورڈز پیپل، اس کو آپ بڑا ریفریشنگ قسم کا رکھیں کہ آپ خود تو ریفریشڈ رہیں، آپ کے رویے سے دوسرے لوگ بھی جو ہیں وہ تازگی ان کو حاصل ہو، اور کوشش یہ کریں کہ جو اپنے پیارے رشتے ہیں ان کے اور مزید قریب ہونے کی کوشش کریں۔ اور اس ہفتے میں اگر ہم دیکھتے ہیں، چاہے آپ بزنس سے ریلیٹڈ ہیں، چاہے آپ جاب سے ریلیٹڈ ہیں، آپ کی جو پروجیکٹس ہیں، جو آپ کے ٹارگیٹس ہیں، ان تک آپ کی اپروچ فل گرپ کے ساتھ جو ہے وہ ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اس لیے آپ یہ ہے کہ خود پہ پر امید رہیں اور اللہ رب العزت پہ پوری یقین رہیں اور محنت کو جاری رکھیں، ٹھیک ہے۔
اور کوشش کریں کہ جو غیر ضروری تنازعات ہیں ان سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں. یہ ہفتہ اللہ کی مدد کا خاص ہفتہ ہے جو آپ کو آگے بڑھانے کے لیے پورے طریقے سے کام کر رہا ہے. تو آپ اس ہفتے کی انرجی کو میچ کریں, اس کو فیل کریں اور کوشش کریں کہ آپ آگے بڑھیں. ہاؤس وائفز جو ہیں اور جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے میں یہ میسج دوں گا اس ہفتے کی کیلکولیشن کے لیے کہ سٹارز کی پاور اللہ کی مہربانی سے آپ کے ساتھ ہے, اور اپنے معاملات کے اندر, گھریلو معاملات ہیں, تعلیم سے ریلیٹڈ معاملات ہیں, ان کے اندر ایسے قدم اٹھائیں جو آپ کو ترقی کی طرف لے جائیں. اور یہ ہفتہ ایسا ہے کہ آپ ایک سٹیپ چلیں گے ترقی کی طرف. اسٹوڈنٹس ہیں یا جو ہاؤس وائف گھر کو بہتر کرنا چاہ رہی ہیں, ایک یا دو سٹیپس جائیں گی. وہ یہ ہفتہ جو ہے آپ کو انرجی کے حساب سے ایسی پوش دے گا کہ آپ اور زیادہ موو فارورڈ جو ہے وہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے اور نظر آئیں گی انشاءاللہ تعالی. مستقل مزاجی کے ساتھ جو ہے نا وہ زندگی میں آگے بڑھیں. اچھا, اس کے علاوہ جناب جو اس ہفتے کا بیسٹ میچ ہے نا وہ کینسر کا سیجیٹیرینز کے ساتھ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ بزنس کانٹریکٹ میں جانا چاہ رہے ہیں, میرج کانٹریکٹ میں جانا چاہ رہے ہیں, منگنی, نکاح, دوستی, کوئی خط و کتابت, کوئی نیا بزنس وینچر اوپن کرنا چاہ رہے ہیں, تو اگر وہاں پہ خوش قسمتی سے سیجیٹیرین موجود ہے تو آپ سمجھ لیجئے کہ یہ ریلیشن جو ہے یہ بیسٹ ہوگا انشاءاللہ, کیونکہ انرجی پاتھ ویز دونوں کا اس وقت اس ویک میں میچ کرتا ہوا نظر آتا ہے, کینسر کا اور سیجیٹیریس کا. اچھا, اس کے علاوہ جو صدقات ہیں وہ میں آپ کی خدمت میں عرض کیے دیتا ہوں جناب. آپ سفید میٹھی کھیر, دہی, چاندی, انڈے, آٹا, چاول, سفید جانور, سفید کپڑا اور نقد سکے جو میں ہیں وہ آپ صدقے میں دے سکتے ہیں. اور صدقہ یاد رکھیے کہ رد بلا ہے, بلاؤں کو ٹالتا ہے, اور صدقہ جو ہے وہ کوشش کریں کہ جو مستحقین ہیں ان کو دیں. اور مستحقین میں یاد رکھیے کہ چیریٹی جو ہے اٹ آلویز بگنز ایٹ ہوم. اپنے گھر والوں سے دیکھنا شروع کریں, عزیزوں, رشتہ داروں, دوستوں میں, پھر محلے داروں میں, ان کو جو ہے وہ یہ بڑے عزت احترام کے ساتھ جو ہے وہ دیں صدقہ, ان کو بتا کے دیں. اچھا, دوسری بات یہ کہ آپ نے سورہ قمر کی تلاوت جو ہے نا وہ اس ویک میں کرنی ہے, کیونکہ آگے ایک چاند گرہن جو ہے وہ بھی آ رہا ہے. سورہ شمس بھی آپ جو ہے اگر دن میں آپ سورہ شمس پڑھ لیتے ہیں, رات میں آپ سورہ قمر پڑھ لیتے ہیں, تو بیسٹ کمبینیشن جو ہے وہ اس ہفتے کا بنے گا انشاءاللہ. اول و آخر درود شریف, اور درمیان میں جو ہے آپ اپنا صبح کے وقت سورہ شمس پڑھ لیجئے, فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیں, اور عشاء کی نماز کے بعد سورہ قمر پڑھ لیں. اور اپنا ریلیشن جو ہے نا اللہ رب العزت کے ساتھ انٹیکٹ اس طرح سے رکھیں کہ اس کی مخلوق کے اوپر رحم کریں, اس کی مخلوق کے ساتھ اچھا سلوک کریں. اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ جو ہے وہ مہربانی والا سلوک کرتا رہے گا انشاءاللہ. جی ویورز, اگلی جو ہماری منزل ہے وہ ہے لیو, یعنی اگلا برج ہمارا جو ہے وہ اسد ہے. اس کو انگلش میں ہم لیو اور اردو عربی فارسی میں اسد کہتے ہیں. اس کا جو عرصہ ہے وہ شروع ہوتا ہے 24 جولائی سے 23 اگست تک یہ رہتا ہے. اس کا مطلب یہ کہ جو افراد چاہے وہ میل ہیں یا فیمیل ہیں, جس بھی جنڈر سے ان کا تعلق ہے, وہ ان کا تعلق جو ہے وہ اگر اس عرصے میں پیدا ہوتے ہیں تو وہ لیو ہیں. اور لیو کا جو رولنگ پلانٹ ہے وہ سن ہے, شمس جس کو کہا جاتا ہے. اور میم یا ایم سے جو نام ہے نا وہ رکھنے چاہیے ان بچے بچیوں کے جو اس برج کے تحت اس عرصے کے دوران پیدا ہوتے ہیں. اور یہ یاد رکھیے گا کہ نام کا اثر جو ہے وہ زندگی میں, پوری زندگی میں اور زندگی کے بعد بھی چلتا ہے. اگر نام غلط رکھا جاتا ہے, برج کے حساب سے نہیں ہے یا تاریخ پیدائش کے حساب سے نہیں ہے, تو وہ چیز جو ہے بہت ساری پرابلمس کو جنم دیتی ہے. اور اس بارے میں صحیح احادیث بھی ہیں, روایات بھی ہیں, مطلب یہ کوئی اپنی طرف سے کی گئی بات نہیں ہے. نام کا اثر جو ہے وہ ہوتا ہے اچھا یا برا, دونوں اثرات جو ہیں وہ ہوتے ہیں. اتوار اس سے دن منسوخ کیا جاتا ہے, سنڈے, اور دن جو ہے سارے بہترین ہیں. کسی وہم کو پالنے کی ضرورت نہیں ہے, صرف یہ ہے کہ ایک طریقہ کار ہے ہمارے پیارے رب نے بنایا ہوا ہے. ہر برج کے ساتھ یا ہر سیارے کے ساتھ جو ایک دن ہے اس کو اٹیچ کیا ہو, تو اس کا جو دن ہے وہ سنڈے ہے. اور جو لکی نمبر بنتا ہے آپ لوگوں کے لیے وہ نمبر 1 بنتا ہے. اور جو ہے نا ڈارکیسٹ یلو کلر, ڈارکیسٹ یلو جو ریڈنس کے اندر انٹر ہو رہا ہوتا ہے, اتنا یلو کلر جو ہے وہ, اور پھر جو گولڈن کلر ہے وہ جو ہے وہ بھی آپ
के लिए बेहतरीन है। रंग का असर ज़िंदगी में बहुत गहरा होता है। रंगों का अगर सही इस्तेमाल हो जाए इन अकॉर्डेंस विद योर ज़ोडिएक साइन, तो मतलब अगर अपने बुर्ज के हिसाब से रंग इस्तेमाल आप कर लें, तो आपके वैसे ही बहुत सारे मसले मसाइल जो है ना वो अल्लाह ताला हल कर देता है। एक नाम आपने ठीक रखा हो, रंग, और फिर ये कि पत्थर जो है ना वो आपकी बॉडी एनर्जीज को करते हैं ठीक। किसी को कोई प्रॉब्लम है मेडिकल की, किसी को कोई स्पिरिचुअल प्रॉब्लम है, किसी को कोई फिजिकल प्रॉब्लम है, ठीक है, तो उसके लिए पत्थर जो हैं वो काम करते हैं, तकदीर को नहीं चेंज करते। याकूत पहन सकते हैं, हीरा पहन सकते हैं आप, और उसके अलावा जो अकीक है वो आप पहन सकते हैं, तो वो बेहतरीन रिजल्ट जो है आपकी बॉडी एनर्जीज के लिए वो देता है। अच्छा, अब हम बढ़ते हैं इस हफ्ते की जो कैलकुलेशन है उसकी तरफ के ये हफ्ता जो है ये कैसा आपको मतलब कैसा गुजरता हुआ नजर आता है, ये कैसे गुजर सकता है। इस वीक के अंदर ना आप बड़ी आसानी के साथ इजीली अपने जो टारगेट्स हैं उनको अचीव करते हुए नजर आते हैं। खा आपका ताल्लुक बिजनेस के साथ है या आपका ताल्लुक जॉब के साथ है, अगर आप स्टूडेंट हैं, आप हाउस वाइफ हैं, अपने जो भी आपने टारगेट सेट किए हुए हैं, ओवरऑल टारगेट्स को हिट करने का, अचीव करने का वीक है आसानी के साथ इंशाल्लाह। और अल्लाह की मेहरबानी से कोई चीज आपको रोक भी नहीं रही, ठीक है। इस हफ्ते में ये करना है कि टारगेट्स अचीव हो जाते हैं तो फिर कुछ और ख्वाब हैं आपके, आपने उनके पीछे जो है वो जाना है और अल्लाह ताला ने उनको भी पूरा करने में आपकी मदद करनी है इंशाल्लाह। और इस वीक में कोशिश ये करनी है कि आमदन जो है ना जायज़ जो भी तरीका हो बढ़ाने का, उससे बढ़ाने की कोशिश आपने करनी है। अल्लाह की ज़ात जो है वो हर वक्त अपनी मखलूक की मदद पे आमादा होती है, तो इस हफ्ते में लियो वालों के लिए ख़ास मदद जो है वो अल्लाह ताला की आती हुई नज़र आती है इनकम के मामले में। और किसी भी किस्म का कोई खौफ है, कोई परेशानी है, टेंशन है, स्ट्रेस है, डिप्रेशन है, एंग्जाइटी है, कोई भी चीज़ अपने ऊपर हावी ना होने दें। बिल्कुल इस हफ्ते बड़े दिल के साथ अच्छे फैसले करें और जिंदगी को ना कोशिश करें कि शानदार बनाए, अल्लाह की मदद देके, ठीक है। अच्छे डिसीजंस लेंगे, अल्लाह से मदद मांगेंगे, चीज़ें जो हैं वो आपके हक में जाती हुई नजर आती हैं इंशाल्लाह। बाकी ये है कि आप अच्छा एक ना चीज़ आपने ध्यान रखना है कि मालूमात जो आपको दूसरों की तरफ से पहुंचाई जा रही है ना आपको जिंदगी, आपकी जिंदगी को बेहतर करने के लिए, आपने उन पर रिलाय नहीं करना। आपने कोशिश ये करनी है कि जो अपनी हासिल करदा मालूमात हैं उनके ऊपर आपने रिलाय करना है, तो उसकी वजह से अल्लाह ताला आपकी मुश्किलात में कमी लाने में आपकी मदद करेगा इंशाल्लाह। अच्छा, फिर कुछ लोग ऐसे हैं लियो वाले कि जो एक्सपेक्ट करें कि इस वीक में आपको कोई महंगे जो गिफ्ट्स हैं वो मिल सकते हैं, और ये है कि रिश्ते भी आपके मजबूत होते हुए नजर आते हैं, और ये वक्त जो है रोमांटिकली मतलब प्यार मोहब्बत के तौर पे आपकी जिंदगी के लिए बेहतरीन वक्त है। और फैमिली की तरफ से भी जो है ना आपको तवज्जो मिलती रहेगी। ओवरऑल बड़ा शानदार वीक है लियो वालों के लिए, और आप भी ये करें कि इन रिटर्न उनके लिए फायदेमंद साबित होने की कोशिश करें। अच्छा, आपके लिए ऐसे मौके सामने आ सकते हैं जो आपको जिंदगी की कामयाबी की तरफ लेके जाएंगे इंशाअल्लाह ताला, ठीक है। तो आप उन मौके को एक्नॉलेज करें, एडमिट करें, आइडेंटिफाई करें, देखें और उनके ऊपर काम करें, और फिर जो प्लान करें इस हफ्ते में उसके ऊपर जम के मेहनत करें, और ख़ास तौर पे जो है ना लेटेस्ट टेक्नोलॉजी उसका यूज़ ज़रूर करें इस वीक के अंदर। जो लियो वाले हैं उनके लिए ख़ास मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि टेक्नोलॉजी का जो है ना वो इस्तेमाल ज़रूर करें। और हाउस वाइफ के लिए मैंने बता दिया कि अपनी जो टारगेट सेट किए हुए हैं आपने उनकी तकमील का ये हफ्ता है। अच्छा, इस वीक में बेस्ट मैच जो बनता है ना आपका, वो बनता है लियो वालों को बनता है जी स्कॉर्पियो के साथ, ठीक है जी। स्कॉर्पियो अगर आपकी तरफ बढ़ते हैं दोस्ती के लिए, पार्टनरशिप के लिए, रिश्तेदारी के लिए, तो बेस्ट मैच जो है वो अल्लाह की मेहरबानी से वो प्रूव हो सकता है। तो बाकी मैचेस भी ठीक है, ओवरऑल ठीक है आपके लिए, मगर बेस्ट मैच का जो एनर्जी पैटर्न बनता है वो आपके लिए बनता है स्कॉर्पियो का। सदकात की तरफ आ जाते हैं जी। सदकात जो हैं वो मैं बताता हूँ आपको। आप जो दे सकते हैं गंदम, सुर्ख रंग का कपड़ा, फिर सुनहरी रंग का कपड़ा दे सकते हैं,
چنے کی دال دے سکتے ہیں، مسور دے سکتے ہیں، کالا گڑ دے سکتے ہیں، زندہ جانور اور گوشت، یہ آپ صدقات دے سکتے ہیں سارے اگر آپ دے سکتے ہیں۔ اگر اللہ نے آپ کو استعداد، ہمت، توفیق دی ہے تو سب دے دیں، ورنہ اس میں سے کوئی ایک آدھ چیز سلیکٹ کر لیں اپنی استعداد حیثیت کے حساب سے، وہ چیز جو ہے صدقہ دیں، کیونکہ صدقہ رد بلا ہے اور صدقہ ہمیشہ جو ہے مستحقین کو دیں۔ کوشش یہ کریں کہ اپنے گھر سے سٹارٹ کریں اور پھر آگے بڑھتے جائیں، جس کو لگتا ہو اس کو بتا کے دیں، عزت احترام کے ساتھ دیں، اس کی عزت نفس کو مجروح نہیں کرنا، آپ نے کوئی احسان نہیں کر رہے، اللہ کے دیے ہوئے میں سے ہی آپ نے دینا ہے۔ اس کے علاوہ جناب آپ کے لیے بھی خاص طور پہ میں یہ کہوں گا کہ سورہ شمس جو ہے نا اس کی تلاوت آپ کریں، بے شک آپ ہر نماز کے بعد کر لیں، خاص طور پہ فجر کے بعد 3 مرتبہ سورہ شمس جو ہے نا وہ لیو والے ضرور پڑھیں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہ ہے کہ ایک تو سورج گرہن کے جو نیگیٹو ایفیکٹس ہیں ان سے بچتے رہیں گے آپ، اور ویسے بھی اوور آل جو انرجی کے جو پاتھ ویز ہیں نا لیو کے لیے، وہ مطلب وہ زیادہ انرجائز ہوتے ہیں اگر آپ یہ اللہ کی کلام اس کی وائبریشنز کریٹ کرتے ہیں پڑھ کے، بہت فائدے میں رہتے ہوئے نظر آتے ہیں انشاءاللہ۔ اپنا ریلیشن جو ہے اپنے نبی، اپنے اللہ، اپنے رسول کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہترین رکھیں، کثرت سے درود پڑھیں، اور درود ایسا خوبصورت عمل ہے جو اللہ رب العزت خود اپنے فرشتوں کے ساتھ مل کے کرتا ہے، اور یہ ہے کہ درود پڑھنے کے نہ صرف دنیاوی فائدے تو ہیں ہی، دینی، روحانی اور اخروی فائدے جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، درود پڑھیے۔ جی ویورز، اگلے برج کی طرف بڑھتے ہیں جو ہے برج سنبلہ۔ سنبلہ عربی، اردو، فارسی میں اس کا نام ہے اور انگلش میں اس کا نام ہے ورگو، اور اس کا جو عرصہ ہے وہ 24 اگست سے شروع ہو کے 23 ستمبر تک چلتا ہے، اور اس دوران جو افراد پیدا ہوتے ہیں، چاہے وہ خواتین ہیں، حضرات ہیں، میل ہیں، فیمیل ہیں، جس جینڈر سے بھی تعلق ہے، ان کا تعلق ورگو کے ساتھ ہوتا ہے، اور ورگو کا جو رولنگ پلانٹ ہے وہ ہے مرکری، عطارد جس کو ہم کہتے ہیں عربی، اردو، فارسی میں عطارد جو ہے وہ آپ کا رولنگ پلانٹ ہے۔ اور پے اور غین سے نام جو ہے نا اگر آپ رکھتے ہیں بچوں اور بچیوں کا جو اس برج کے تحت پیدا ہوتے ہیں، تو بیسٹ ریزلٹس جو ہیں وہ زندگی میں بہت ساری چیزوں کے اندر ملتے ہوئے اللہ کی مہربانی سے، مدد سے نظر آتے ہیں۔ اور اس سے منسوب جو دن ہے وہ بدھ کا دن ہے۔ اچھا یہ یاد رکھیے گا کہ جو نام ہے نا، میں نام کے حوالے سے بات کرنی تھی کہ نام کا اثر اتنا گہرا ہوتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب بہت ساری روایات بھی ہیں اور احادیث بھی ہیں کہ نام کے اوپر بہت زیادہ ایمفسائز ہمارے پیارے نبی نے کیا ہے، اور درود و سلام ہے ہمارے نبی کے لیے۔ اللہ رب العزت بھی ہر وقت اسی عمل میں مصروف ہے، ہمیں بھی کرنا چاہیے۔ اچھا بدھ کا دن منسوب ہے، دن سارے بہترین ہے میرے رب کے، بدھ کا دن جو ہے وہ ہے، اور 5 اس کا لکی نمبر ہے، جو پوچھا جاتا ہے کہ جی لکی نمبر کیا ہے، تو 5 نمبر جو ہے، اور رنگ جو اس سے ریلیٹ کرتا ہے بیسٹ ریزلٹس کے لیے، آپ کی شخصیت کے لیے، بہت سارے آپ کے سماجی، جسمانی، روحانی، ذہنی جو پرابلمز ہیں ان کے سلوشن کے لیے وہ یلو کلر ہے۔ وہ اگر آپ پہنتے ہیں، استعمال کرتے ہیں، یلو کلر کی چیزیں جو ہیں وہ کھاتے ہیں، پراپر اپنے کلر تھیراپی کو پراپر طریقے سے لے کے چلتے ہیں، بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ بہت ساری چیزیں زندگی کی ٹھیک رہتی ہیں، اور بہت ساری محتاجیوں سے اللہ آپ کو بچا لیتا ہے، کیونکہ ظاہر رنگ جو ہیں وہ بھی اللہ نے پیدا کیے اور ہمارے فائدے کے لیے پیدا کیے ہیں، تو ہمیں ان کا استعمال کرنا چاہیے۔ باقی زمرد اور فیروزہ جو ہے وہ آپ کے لیے اچھے ہیں سٹونز، جو تقدیر تو یقیناً تبدیل نہیں کرتے، مگر یہ کہ جسمانی قوتیں جو ہیں ان کے اوپر بڑا اچھا اثر کر کے آپ سے فیصلے صحیح اللہ تعالیٰ پھر کرواتا ہے۔ یہ پتھر جو ہیں استعمال کریں۔ اب چلتے ہیں آپ کا یہ جو ہفتہ ہے یہ کیسا گزرتا ہوا نظر آتا ہے۔ اس ہفتے میں آپ نے ایک دو چیزیں جو ہے نا ان کا دھیان رکھنا ہے، کسی کے ساتھ تعلقات خراب کرنے سے آپ نے نا گریز کرنا ہے، یعنی اگر کسی پہ غصہ ہے غصے کا اظہار نہیں کرنا، اس سے تعلقات خراب ہوں گے، آپ نے اس کام سے گریز کرنا ہے۔ خاص طور پہ جو اپنے ساتھ کام کرنے والے ساتھی ہیں، اگر آپ جاب میں ہیں، یا پھر جو آپ کے کاروباری پارٹنرز ہیں ان کے ساتھ، یا آپ کے لائف پارٹنرز ہیں ان کے ساتھ، یعنی پارٹنرشپ سے ریلیٹڈ جتنے بھی معاملات ہیں ان کے اندر خاص طور پہ، اور عمومی طور پہ ویسے بھی کسی کے ساتھ بحث مباحثے سے آپ نے اس ہفتے گریز کرنا ہے، ویسے بھی کرنا چاہیے، مگر اس ہفتے خاص طور پہ جو سنبلہ والے ہیں، ورگو والے ہیں، ان کو
इस चीज़ की एहतियात करनी है। बाकी ये कि माली तौर पे अच्छी खबरें इंशाल्लाह सुनने को मिल सकती हैं। देखें उसमें ये है कि आपकी आमदनी इंशाल्लाह बढ़ेगी, इनकम बढ़ती नज़र आती है, फाइनेंशियल मैटर्स जो है वो आपके ठीक होते हुए नज़र आते हैं अल्लाह की मेहरबानी से। उससे ज़रूरियात जो हैं वो आपकी इज्जत के साथ जो है वो पूरी होती नज़र आती हैं। बचत भी उसके अंदर आपको इस वीक में नज़र आती है, सेविंग्स वाली तरफ भी आप जाते हैं इंशाल्लाह। ये हफ्ता जो है ओवरऑल ज़िंदगी के लिए बड़ा शानदार है, मगर वही जो मैंने पहले आपके साथ बात की ना कि बहस मुबाहिसा, मैंने रखी बात इसीलिए ऊपर है कि ये नहीं करेंगे तो फिर अल्लाह ताला मेहरबानी आपकी बाकी चीज़ों में करता रहेगा इंशाल्लाह। ठीक है। अच्छा, जो है ना क्विक डिसीजंस और बड़े बेचैनी से और इस्तराब से जो आप फैसला करें इस वीक में, वो नहीं आपने करना। स्टे कूल एंड काम एंड देन डिसाइड। क्योंकि देखें, अगर आप कुछ फैसला ऐसा फौरी कर लेंगे ना, फिर जिंदगी में आपकी जो मुश्किलात हैं उनमें खुदा न खास्ता इजाफा हो सकता है। तो ये है कि इजी रहें, और ये है कि बड़े ऑनेस्ट तरीके से अपनी जो आपकी प्रोफेशनल लाइफ है, चाहे आप जॉब कर रहे हैं, चाहे आप बिजनेस कर रहे हैं, उसको इस हफ्ते में बड़े प्रोफेशनल वे में आगे बढ़ाएं। और दूसरा ये है कि अगर कोई कर्जा वगैरह लिया हुआ है आपने, तो ये एक अच्छी चीज़ है कि इस हफ्ते में कर्जे में जो है ना वो कमी आएगी। इनकम आती है, कर्जा भी उतरता है अल्लाह की मेहरबानी से, तो कर्जे में जो है वो कमी होगी इंशाल्लाह ताला। और ये है कि आप पिछले चंद वीक्स से ना कोई इंपॉर्टेंट मीटिंग्स जो हैं वो करना चाह रहे हैं, जो आपके काम से, जॉब से, रिलेशनशिप से रिलेटेड मीटिंग्स हैं वो आप करना चाह रहे हैं। इस हफ्ते के अंदर अल्लाह ताला आपको उन मीटिंग्स के लिए कामयाबी का टाइम अता करेगा इंशाल्लाह ताला। और कोशिश ये करें कि जिससे आपको फीलिंग आ जाए ना कि इस बंदे से मुझे चीटिंग की वाइब आ रही है, मुझे लग रहा है कि ये मुझे चीट करेगा या चीट करेगी, उस बंदे से दूर हो जाएं। पहले वाली बात भी मतलब वो ऑगमेंट हो जाएगी कि रिलेशन नहीं खराब होंगे। आप पीछे हट जाएं, उसको वॉच करें, उसको देखें कि वो क्या कर रहा है या क्या कर रही है, आपको समझ आ जाएगा कि क्या है। अच्छा, आपकी गट फीलिंग जो है ना इस वीक में, या जो इंट्यूशन है वो बड़ी तेज रहती हुई नजर आती है। और अपने जो आपके प्यारे रिलेशंस हैं, करीबी रिलेशन हैं, उनके साथ और ज्यादा अच्छे तरीके से पेश आने की कोशिश करें। बाकी ये है कि अल्लाह की मेहरबानी से इस वीक के अंदर ना आप ऑलमोस्ट हर चीज में, खासतौर पे जो हाउस वाइफ्स हैं, बच्चों से रिलेटेड मामला हैं, ट्रैवल से रिलेटेड मामला हैं, उसके बाद घर प्रॉपर्टी से रिलेटेड मैटर्स में जो हाउस वाइफ्स परेशान है, घर नहीं बन रहा, कुछ रास्ता नहीं बन रहा, ये वीक उनकी सोच को भी ठीक करने के लिए हेल्पफुल होगा। क्योंकि अल्लाह ताला आपके लाइफ पार्टनर्स के थ्रू आपके इन एम्स, एम्बिशंस, ड्रीम्स को पूरा करता हुआ अल्लाह की कुदरत नजर आती है इंशाल्लाह। बाकी ये कि अपने अंदर जो काम करने की काबिलियत है उसको थोड़ा सा बढ़ाने की कोशिश करें, खासतौर पे वो स्टूडेंट्स जो टेक्निकल साइड के ऊपर हैं और अपना टेक्निकल नॉलेज जो है, टेक्निकल बेस जो है उसको बेहतर करना चाह रहे हैं, वो लोग जो हैं अपनी काबिलियत को मजीद बढ़ाने की कोशिश करें। उससे ये होगा कि आपके लिए जो एवेन्यूज हैं, अपॉर्चुनिटीज हैं, वो बढ़ती हुई नजर आती हैं अल्लाह की मेहरबानी से। इस हफ्ते के लिए आपका जो बेस्ट मैच है वो लिब्रा के साथ है, यानी कंपैटिबिलिटी जो है वर्गों की वो लिब्रा के साथ इस वीक की बेस्ट कंपैटिबिलिटी है। चाहे वो रिश्तेदारी है, शादी है, मंगनी है, निकाह है, बिजनेस पार्टनरशिप है, बच्चों के रिलेशंस माँ बाप के साथ, या वर्गों माँ बाप के रिलेशंस अपने बच्चों के साथ, अपने लाइफ पार्टनर्स के साथ, ये बेस्ट हफ्ता है वर्गों का लिब्रा के साथ। अच्छा, अगर कोई रिश्ता, कोई मैच अगर आ रहा है लिब्रा वाली साइड से, इन्हीं चीज़ों से रिलेट करता हुआ, शादी, बिजनेस वगैरह से, तो उसको एक्सेप्ट कीजिए अल्लाह पे पूरा ट्रस्ट करके। ये वीक जो है ये बेस्ट मैच का वीक है आप दोनों ज़ोडिएक साइंस का। इसके अलावा सदकात की हम बात करते हैं, तो सदकात जो है वो हमेशा मुस्तहिकीन को दें। मुस्तहिकीन कौन होते हैं आपको पता है, घर वाले होते हैं, कोई बहन भाई होते हैं, इसके अलावा दोस्त अहबाब होते हैं, अज़ीज़ो कारब होते हैं, रिश्तेदार मतलब महल्लेदार होते हैं, इनको दें। और उसके बाद आपने सदका जो देना है वो आपने देना है साबुत मूंग, सब्ज कपड़ा, गाय का घी, फिरोजा और परिंदों का गोश्त। अब इसमें से जो दे सकते हैं कोई एक चीज वो दे दें, या अगर सारी आप कोई चीज दे सकते हैं तो सारी भी आप दे दें। अल्लाह ताला जो है वो कबूल फरमाने वाली पाक ज़ात है। सदका याद रखिएगा बलाओं को डालता है, रद्द बला है, और जिसको भी दें उसकी इज्जत नफ्स को मजरूह किए बगैर बता के दीजिए कि ये सदका है। इसके अलावा
ذکر اذکار کی ہم بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے اپنی عبادات کو انٹیکٹ رکھیں، اور عبادات کو انٹیکٹ رکھنے کے لیے اپنے خالق، مالک، رب، معبود، اللہ، گاڈ پہ، اللہ رب العزت پہ پورا یقین ہونا جو ہے وہ ضروری ہے، اور اس یقین کو بہتر سے بہترین بنائیں، اچھا گمان رکھیں اس کے ساتھ، اس کی طرف سے وہ یقیناً بہترین ہی کرے گا ہمارے ساتھ انشاءاللہ۔ اور دوسرا یہ ہے کہ درود شریف کی کثرت جو ہے وہ ضرور کریں، کیونکہ یہ وہ خوبصورت عمل ہے جو اللہ رب العزت اپنے فرشتوں کے ساتھ مل کر ہمہ وقت کرنے میں مصروف ہے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس ویک کے اندر آپ نے یا اللہ و یا رحمانو کی 2 تسمیاں ہر فرض نماز کے بعد جو ہیں وہ کرنی ہے، 3، 5، 7 یا 11 مرتبہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ۔ یہ آپ کیجئے، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، اور پھر اپنی دعاؤں کے مقبول اور قبول ہونے کو دیکھیں۔